हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाऊंगी। जी हाँ, मैं अपनी कहानी सुनाने जा रही हूँ। छुट्टियाँ पड़ गई हैं और मैं और मेरे दोस्त हम सब एक दूसरे को याद कर रहे थे। ऐसे में अब्दुल हादी का फ़ोन आया। अब्दुल हादी ने मुझे और मरियम को जल्दी से लाइब्रेरी बुलाया। हम लाइब्रेरी पहुँचे तो अब्दुल हादी बहुत एक्साइटेड था। उसने हमें बताया कि छुट्टियों में वो लाइब्रेरी में आकर किताबें पढ़ता रहता है। कल उसने एक किताब खोली तो उसमें कराची शहर के राज लिखे हुए थे। ये एक बहुत पुरानी किताब थी और इसमें किसी खजाने का जिक्र था। खजाने का नाम सुन के मैं और मरियम दोनों बहुत खुश हो गए। अब्दुल हादी हमें उस बुक की डिटेल्स बता ही रहा था कि पीछे से हमारे बूढ़े लाइब्रेरियन आ गए। वो इस बुक को देखकर बहुत हैरान हुए। इस किताब में बहुत सारे राज हैं। अगर तुम्हें कुछ जानना हो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। अब्दुल हादी ने उस बुक से मिलने वाले नक्शे के बारे में पूछा और ये भी पूछा कि शहज़ोर कौन था। इस बुक में शहज़ोर नाम के डाकू का जिक्र था। तो लाइब्रेरियन अंकल ने बताया कि 200 साल पहले की बात है। शहज़ोर एक बहरी कज़ाक था, यानी कि समंदर के काफिलों को लूटता था। उसने बहुत सारा खजाना जमा किया हुआ था। उस वक्त कराची आबाद नहीं था। वो खजाना जमा करके एक जगह दफन करता रहता। वो और उसके दोस्त मिलकर बहुत सारे जहाज लूटते और बहुत सारा सोना जमा करके एक सुनसान जगह पे दफन कर देते थे। इस नक्शे में उसी खजाने का पता है, लेकिन आज तक कोई भी उस तक नहीं पहुंच सका। इस नक्शे के साथ इस किताब में पहेलियां दी हुई हैं। जो इन पहेलियों की जवाब ढूंढ लेगा वो खजाने तक पहुंच जाएगा। अब्दुल हादी ने फौरन ही पहेली ढूंढी। किताबों से भरा कमरा, मकड़ी का जाल, अगर आपको ये मिल जाए तो आप है कमाल। हम तीनों सोचने लगे कि किताबों से भरा कमरा तो यही है, लेकिन यहाँ मकड़ी का जाल नहीं है तो कुतुब खाने में कोई सुराग नहीं हो सकता। मरियम वहाँ मकड़ी का जाला ढूंढने लगी। इतनी देर में अब्दुल हादी ने कहा, मैं ये जगह जानता हूँ, और हम तीनों फौरन निकल गए। हम उर्दू बाजार आ गए। यहाँ पर किताबों और कॉपियों की बहुत सारी दुकानें हैं। यहाँ नई पुरानी हर तरह की किताबें मिल जाती हैं। यहाँ पर हम किसी पुरानी किताब की दुकान की तलाश में थे, लेकिन वो हमें नहीं मिली। इसलिए हम एक दुकान में गए और एक अंकल से पूछा तो उन्होंने बताया कि इस गली के अगले किनारे पर एक पुरानी दुकान है। वो दुकान सालों से बंद है, वहाँ कोई नहीं आता जाता। हम तीनों फौरन उस तरफ पहुँच गए और वो पुरानी दुकान दूर से ही हमें नज़र आ गई। ये एक अजीब सी टूटी फूटी दुकान थी। हम इस दुकान के अंदर दाखिल हुए तो वहाँ बहुत सारी किताबें थी जिन पर मट्टी और धूल लगी हुई थी, जो सालों से नहीं हटी थी। यहाँ हमने बहुत ढूंढा, लेकिन हमें कोई किताब नहीं मिली जिसमें खजाने के बारे में लिखा हो। वहीं से हमें अंदर का रास्ता नजर आया। अंदर पहुँचे तो बहुत ज़्यादा धूल मट्टी थी। मरियम को तो छींकें शुरू हो गई। ढूंढते ढूंढते हमें रात होने वाली थी कि अचानक मुझे वो बुक मिल गई। जल्दी जल्दी उसमें पहेली ढूंढी। खजाना हासिल करना है तो चलना पड़ेगा कई मील, मिले जो एक बड़ी झील, वही दबी है बड़ी कील, जो पाओ तो मिले पता उसका। इसका मतलब कहीं दूर एक बड़ी झील है, लेकिन कराची में आसपास कहीं झील नहीं है। सबने घर जाके अपने बड़ों से पूछने का सोचा और मरियम ने अपने दादा से पूछा। उन्होंने बताया कराची से थोड़ी दूर एक झील हुआ करती थी, वहाँ बहुत मछलियाँ थीं और उसमें वहाँ काफ़ी लोग रहा करते थे। लेकिन जब उस झील में मछलियाँ ख़त्म हो गई तो लोगों ने वहाँ जाना भी छोड़ दिया। शायद अब वहाँ झील नहीं है और कोई वहाँ जाता भी नहीं है, क्योंकि वो वीरान इलाका है। अगले दिन हम अपने वालिदैन को बताकर मोहल्ले के रिक्शा वाले अंकल के साथ उस इलाके में गए।
کافی دور چلنے کے بعد سنسان علاقہ شروع ہو گیا، اور وہیں تھوڑا آگے جا کے رکشہ والے انکل نے ہمیں کچھ دیر بعد آنے کا کہہ کے وہیں چھوڑ دیا، اور ہم ایک جھیل ڈھونڈنے لگے۔ ہم نے چلنا شروع کیا۔ چلتے چلتے ہمیں ایک جگہ پانی نظر آیا۔ کافی دور چلنے کے بعد وہ پانی کافی زیادہ نظر آ رہا تھا کہ اچانک بڑے بڑے درخت نظر آنے لگے، اور ساتھ ہی ایک جھیل بھی نظر آئی۔ یہ ایک خوبصورت جھیل تھی۔ ہم لوگ بہت خوش ہوئے۔ پھر ہم نے جلدی جلدی اس جھیل والے درخت کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ نہر کے کنارے پہ بہت دور ایک پرانا درخت تھا، اس پر کچھ بندھا ہوا نظر آیا، تو ہم تینوں وہاں پہنچ گئے۔ وہاں پہنچنا بہت مشکل تھا۔ اس درخت کے تنے پہ کافی رسیاں بندھی ہوئی تھی اور کافی کیلیں بھی آس پاس گڑی ہوئی تھیں۔ عبدالہادی بڑی بڑی چھلانگیں مارتا ہوا اس درخت پر پہنچا اور اس درخت کی رسیوں کو کھینچنا شروع کیا، تو ایک رسی پانی کے اندر سے کھینچنے لگی۔ اس نے زور لگایا۔ جب بہت زور لگایا تو سارا پانی اس کے اوپر آ گیا، اور ساتھ ہی ایک شیشے کی پرانی بوتل بھی آ گئی۔ اس بوتل کے اندر کچھ تھا۔ ہادی نے ہمیں بوتل لا کر دی اور ہم نے اس میں موجود پیغام کو پڑھنا شروع کیا۔ زمانہ جس گھر کو سمجھی سنسان، وہیں ہے میرا مال اور میری جان، دبے ہوئے کو نکالنا نہیں ہے آسان، پہنچے اگر وہاں تو کروں گا نقصان۔ اس پہیلی کا مطلب صحیح سے سمجھ نہیں آیا، اس لیے ہم سب گھر چلے گئے اور اگلے دن لائبریرین انکل سے اس بات کا مطلب پوچھا۔ انہوں نے بتایا کہ پچھلے سیاحوں نے بتایا ہے کہ ایک ایسا علاقہ ہے جہاں کوئی نہیں جاتا، پورا علاقہ خالی ہے، اسے خاموش نگر کہتے ہیں۔ یہ علاقہ پاس ہی تھا، اس لیے اگلے دن ہم تینوں وہیں چل دیے۔ خاموش نگر واقعی ایک اجاڑ اور سنسان جگہ تھی۔ اس پورے علاقے میں مٹی کے ٹیلے سے بنے ہوئے تھے، کیونکہ یہاں کوئی نہیں رہتا تھا۔ ہم نے آہستہ آہستہ وہاں کے گھروں میں دیکھنا شروع کیا۔ جو گھر سنسان لگ رہے تھے وہاں گئے۔ ایک عجیب سے گھر میں جا کر دیکھا تو وہاں عجیب سا ماحول تھا، اندر کافی دھند تھی، لیکن وہاں کچھ نہ ملا، تو ہم ایک اور عجیب سے کھنڈر نما گھر میں گئے۔ ڈرتے ڈرتے ہم اندر پہنچے اور وہاں اندر کی طرف کمروں سے گزرتے ہوئے ایک صحن میں پہنچے۔ اس گھر میں بہت اندھیرا تھا اور کچھ پراسرار سا بھی تھا۔ صحن میں پہنچے تو ایک کھدی ہوئی جگہ سی نظر آئی، جیسے کسی نے یہاں آ کر کھودنے کی کوشش کی ہو۔ عبدالہادی نے بھی فوراً سے بیلچہ اٹھا کر کھودنا شروع کر دیا۔ تھوڑی ہی کھدائی کی تھی کہ تھوڑی روشنی نظر آنے لگی، یہ چمک تھی۔ یہ دیکھ کر اور تیزی سے کھدائی شروع کر دی۔ اچانک ہوا تبدیل ہوئی، اندھیرا سا چھانے لگا، ہم تینوں ڈر گئے۔ ہم بہت ڈر گئے تھے اور ہمیں اپنے گھر والے یاد آ رہے تھے۔ اتنی دیر میں دھوئیں سے کوئی شکل نظر آئی، یہ ایک برے جن کی شکل تھی۔ پھر ہمیں پہیلی یاد آئی، تو شاید یہ شہزور کا جن تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہاں آنے کی؟ میں تمہیں خزانہ نہیں لینے دوں گا، تم یہاں سے زندہ نہیں جاؤ گے۔ رک جاؤ شہزور، تم ان بچوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ تمہاری کتاب میں صاف لکھا ہے نیک دل لوگ خزانہ حاصل کر سکتے ہیں، یہ بچے نیک دل ہیں۔ تم ایسا نہیں کر سکتے، یہ خزانہ میرا تھا اور میرا ہی رہے گا، تم یہ نہیں کرو گے، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اس لیے اب تمہارے جانے کا وقت ہوتا ہے اور تمہاری کتاب کی آخری پہیلی میں پڑھتا ہوں جس سے تم غائب ہو جاؤ گے۔ نیک دل جو ہوگا وہ پائے گا خزانہ، اس دن شہزور کو پڑے گا جانا۔ تمہارا نہیں ہے دنیا میں کام، اب اچھے لوگوں کے پاس ہے خزانہ۔ نہیں نہیں ہم تینوں حیران اور پریشان وہاں کھڑے تھے، ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، ابھی تک ہمیں ڈر لگ رہا تھا۔ لائبریرین انکل ہمارے پاس آئے اور انہوں نے بتایا کہ جب ہم نے ان سے نقشے کا پوچھا تھا تو انہوں نے اس کتاب کو ہمارے جانے کے بعد تھوڑا اور پڑھا، اور اس میں یہ لکھا تھا کہ شہزور کو بھگانے کے لیے یہ آخری پہیلی اس کے سامنے پڑھنی ہے اور وہ خود غائب ہو جائے گا۔ میں تم بچوں کی مدد کرنے کے لیے فوراً چلا آیا۔ پھر ہم تینوں نے سارا خزانہ نکالا۔ اتنا سارا خزانہ دیکھ کر ہم سب حیران ہو گئے۔
ہم سب نے اپنے والدین سے اور لائبریرین انکل سے مشورہ کیا اور یہ سارا خزانہ تھوڑا تھوڑا محلے کی مسجدوں میں، اسکولوں میں، یتیم خانوں میں اور غریب لوگوں میں برابر برابر بانٹ دیا۔ اس میں بھی لائبریرین انکل نے ہماری بہت مدد کی۔ خزانے کی تلاش ایک ایسا واقعہ ہے جو میں اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں بھولوں گی۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لالچ کرنا بری بات ہے اور دنیا کے لوگوں کی مدد کرنا اچھی بات ہے، چاہے وہ پیسے سے کریں یا چاہے ان کی خدمت کر کے کریں۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ دیکھیں سنے جانے کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم بار بار ملتے ہیں۔ اچھا اب میں چلتی ہوں، اوکے بائے۔